حضرات گرامی، یہ ہمارا عالمیہ ہے جسے ہم بیان کرنا چاہتے ہیں، لیکن اب آگے بڑھتا ہوں، ایک اور شاعر سے ملاقات کرنی ہے۔ نوجوانوں کی ایک اچھی خاصی تعداد میرے سامنے ہے۔ رومال لے لیا ہے کسی محجبین سے، کب تک پسینہ پہنچتے ہم آستین سے۔ رومال لے لیا ہے کسی محجبین سے، میں نوجوانوں کو تو ذکر کرتا ہوں لیکن ان دو مصروں میں بزرگ بھی مزہ لیتے ہیں۔ رومال لے لیا ہے کسی محجبین سے، کب تک پسینہ پہنچتے ہم آستین سے۔ یہ آنسوؤں کے داغ ہیں، آنسو ہی دھوئیں گے، یہ داغ دھل نہ پائیں گے واشنگ مشین سے۔ آئیے آج کے عہد میں ایک نوجوان کے جذبات اور احساسات کو سمجھتے ہیں اور ملاقات کرتے ہیں ایک نوجوان شاعر سے۔ جناب مقصود آفاق سے میں ملتمس ہوں، تشریف لائیں اور اپنے کلام سے نوازیں۔ جناب مقصود آفاق، السلام علیکم۔ بغیر کسی تمہید کے چار مصروں سے اپنی بات کا آغاز جناب ابو عاصم اعظمی صاحب کی خدمت میں رکھتے ہوئے عرض کرتا ہوں کہ جانتے ہیں وہ فقط اتنا کہ دولت کیا ہے، جانتے ہیں وہ فقط اتنا کہ دولت کیا ہے، کیسے بتلائیں گے بزدل کی شہادت کیا ہے۔ جانتے ہیں وہ فقط اتنا کہ دولت کیا ہے، کیسے بتلائیں گے بزدل کی شہادت کیا ہے، کیسے بتلائیں گے بزدل کی شہادت کیا ہے۔ جس کی آہٹ سے لرز جاتی ہو ساری دنیا، اس کو تلوار اٹھانے کی ضرورت کیا ہے۔ جس کی آہٹ سے لرز جاتی ہو ساری دنیا، کیا کہنا، اس کو تلوار اٹھانے کی ضرورت کیا ہے۔ سبھی دل سے ہوئے رخصت، بس ایک ارمان باقی ہے۔ کیا کہنا، سبھی دل سے ہوئے رخصت، بس ایک ارمان باقی ہے۔ میرے زخمی بدن میں اب بھی تھوڑی جان باقی ہے۔ واہ واہ واہ۔ سبھی دل سے ہوئے رخصت، بس ایک ارمان باقی ہے۔ میرے زخمی بدن میں اب بھی تھوڑی جان باقی ہے۔ ابھی پوری طرح حالات سے ٹوٹا نہیں ہوں میں، ابھی کردار زندہ ہے، ابھی ایمان باقی ہے۔ واہ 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 واہ۔ ابھی پوری طرح حالات سے ٹوٹا نہیں ہوں میں، کیا کہنا ہے، واہ۔ ابھی کردار زندہ ہے، ابھی ایمان باقی ہے۔ واہ۔ شعر ملاحظہ کرے سر، ارشاد، کہ ہم اہل حق تو حق کی حمایت میں مر گئے۔ ہم اہل حق تو حق کی حمایت میں مر گئے۔ ہم اہل حق تو حق کی حمایت میں مر گئے۔ سارے شریف لوگ شرافت میں مر گئے۔ ہم اہل حق تو حق کی حمایت میں مر گئے۔ واہ۔ سارے شریف لوگ شرافت میں مر گئے، اور مجرم تو راج کرتے ہیں گدی پہ بیٹھ کر۔ جتنے تھے بے گناہ وہ عدالت میں مر گئے۔ واہ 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 واہ۔ مجرم تو راج کرتے ہیں گدی پہ بیٹھ کر، جتنے تھے بے گناہ وہ عدالت میں مر گئے۔ واہ۔ اور ایک تم ہو زندگی کے تعاقب میں رات دن، ایک تم ہو زندگی کے تعاقب میں رات دن۔ جتنے تھے بے گناہ وہ عدالت میں مر گئے۔ ایک تم ہو زندگی کے تعاقب میں رات دن، ایک ہم کے زندگی کی حراست میں مر گئے۔ واہ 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 واہ۔ ایک تم ہو زندگی کے تعاقب میں رات دن، کیا کہنا، ایک ہم کے زندگی کی حراست میں مر گئے۔ چار مصرے، ارشاد، وطن پر جان دینے کے لیے تیار ہیں ہم لوگ۔ وطن پر جان دینے کے لیے، وطن پر جان دینے کے لیے تیار ہیں ہم لوگ۔ سیاست بھولنا مت، صاحب کردار ہیں ہم لوگ۔ واہ۔ وطن پر جان دینے کے لیے تیار ہیں ہم لوگ۔ سیاست بھولنا مت، صاحب کردار ہیں ہم لوگ۔ ہمیں اپنی انا نے بانٹ کر رکھا ہے حصوں میں، اگرچہ ایک ہو جائیں تو پھر سردار ہیں ہم۔ واہ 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 واہ۔ اپنی انا نے بانٹ کر رکھا ہے حصوں میں، کیا کہنا ہے، اگرچہ ایک ہو جائیں تو پھر سردار ہیں ہم لوگ۔ واہ۔ حرف آخر کے طور پر، تیری شرطوں پہ جی کوئی ڈیل نہیں کر سکتا۔ انگریزی قافیہ، جی جی، تیری شرطوں پہ کوئی ڈیل نہیں کر سکتا۔ تیری شرطوں پہ کوئی ڈیل نہیں کر سکتا، بے وفا اب میں تجھے فیل نہیں کر سکتا۔ تیری شرطوں پہ کوئی ڈیل نہیں کر سکتا، بے وفا اب میں تجھے فیل نہیں کر سکتا۔ تبصرہ مجھ پہ وہ کیا خواب کرے گا آفاق، جو بیان اپنی ہی تفصیل نہیں کر سکتا۔ جی، تبصرہ مجھ پہ وہ کیا خواب کرے گا آفاق، واہ، جو بیان اپنی ہی تفصیل نہیں کر سکتا۔